کہ آپ کے پاس وہ تمام صلاحیتیں موجود ہیں، وہ تمام توانائی موجود ہیں جو ایک کامیاب قوم کو لیڈ کرتی ہے، اور آپ لیڈر بننا ہے۔ یو آر دا لیڈر، دیٹس وائی یو آر ان دا یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی، اینڈ یو آر دا لیڈر آف دا ورلڈ ایز ویل۔ وٹ ایور از اویلیبل، میک بیسٹ یوز آف دیٹ۔ Don't only graduate with the degrees, but transform yourself into well-rounded individuals who are credible and individuals of integrity. میں آیا ہوں آج یو ایم سی کے اس کیمپس میں، بہت اعلیٰ ایک ایونٹ ہو رہا ہے یہاں، وچ از گوئنگ ٹو بی دا اسکریننگ آف دا سیمی فائنل۔ آئی جسٹ لو دا وائب آف اٹ، ٹو بی آنیسٹ۔ مجھے بہت اچھا لگا کہ یونیورسٹی نے بہت ترقی کی ہے، اینڈ آئی ہوپ یہ بہت آگے جائے گی یو ایم سی۔ سو گڈ لک یو ایم سی۔